کہتا ہے لو بلغ الذنوب عنان السماء، میرا بندہ اتنے گناہ کر، میری بندی اتنے گناہ کر کے آسمان کی چھت کو لگا دی، ہے کسی دا اتنا حوصلہ؟ اتنے کا اللہ کی قسم سارے فرشتے کافر ہو جائیں، مسلمان بھی کافر ہو جائیں، کافر تو پہلے کافر ہے، جن بھی کافر ہو جائیں، قیامت تک زندگی ہو اور سارے مل کر گناہ کریں، آسمان چھوڑ سورج تک نہیں پہنچا۔